बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तलबात, उम्मीद है आप लोग खैर आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको और आपके अहले खाना को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। कल के सबक में बेटे हम लोगों ने सबक काहली पढ़ा था। आज उस सबक की एक्सरसाइज करेंगे, तो आइए एक्सरसाइज की तरफ बढ़ते हैं। अज़ीज़ तलबा, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इम्तिहानी पर्चा में हर चैप्टर में से 4 किस्म के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। एक MCQs, खा वो मुसन्निफ़ के तारुफ़ में से हों, सबक में से हों, सबक में के अंदर से सबक की एक्सरसाइज से हों, कहीं से भी हों। एक तो MCQs पूछे जा सकते हैं। दूसरे नंबर पे शॉर्ट क्वेश्चन जो हैं वो एक्सरसाइज में जो दिए गए हैं वो पूछे जा सकते हैं। और इसी तरह 2 अहम क्वेश्चन जो हर सबक में कहीं से भी पूछे जा सकते हैं। एक तो ये है कि इक़्तिबास की तशरीह और सबक का खुलासा। तो इससे पहले कि हम लोग सबक की एक्सरसाइज की तरफ चलें, मैं सबक के खुलासे के बारे में मज़ीद आपको पहले भी गाइडलाइन दी जा चुकी है, दोबारा उसको ज़िक्र कर दूँ कि सबक का खुलासा जो है वो इम्तिहानी पर्चा में एक लाजमी सवाल है 5 नंबर का। तो आप लोगों ने सबक का खुलासा भी याद करना है। और सबक का खुलासा याद करना क्या है? इस सबक का खुलासा असल में प्रैक्टिस की चीज़ है, लिखने की चीज़ है, तहरीर करने की चीज़ है कि मुसन्निफ़ ने जिन अल्फाज को तहरीर किया है आप उन्हीं बातों को अपने अल्फाज के अंदर तहरीर करें, इस अंदाज़ में कि मुसन्निफ़ की जो तरतीब है वो भी डिस्टर्ब ना हो। उसी तरतीब को मलूज़ ख़ातर रखते हुए आप सबक के जितने अहम नुकात हैं उनको तहरीर करें। और ये याद रखिए कि सबक का जो खुलासा होता है वो सबक का 1/3 होता है। यानी अगर सबक जो है आपका 3 सफ़हात पर है तो आपकी वो तहरीर, आपका जो खुलासा है वो 1 सफ़े पर सिमट कर रह जाए। 1 से 1.5 जो सफ़ा जो है वो आपके सबक की खुलासे की लेंथ रहनी चाहिए। कोशिश कीजिए कि इससे ज़ायद खुलासे की तरफ ना बढ़े। तो खुलासा तहरीर करने से पहले बेटे इन हदायत पर तवज्जो कीजिए। इन हदायत के मुताबिक जो है वो खुलासा तहरीर करने की प्रैक्टिस कीजिए। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आपका खुलासा जो है वो बेहतर से बेहतरीन होता चला जाएगा। तो मैं रिपीट किए देता हूँ कि एक तो है सबक की इब्तिदा किस अंदाज में की गई है, तो उसको आपने नज़रअंदाज करके आपने अपने अंदाज में सबक की इब्तिदा करनी है। जैसा कि कहा जाए, इस अंदाज से शुरू किया जाए कि मुसन्निफ़ कहते हैं कि, यानी कि सबक में मुसन्निफ़ कहते हैं कि आगे क्या कहते हैं, उसी नुकात को, उस सबक के अहम नुकात को उसी तरतीब के साथ जो मुसन्निफ़ ने ज़िक्र किए हैं तो आप उनको तहरीर करना शुरू करें। कोशिश कीजिए कि एक आध पैराग्राफ जो है पेज के ऊपर बन जाया करें। और इसी तरह कोई भी ऐसी चीज़ जो मुसन्निफ़ ने तहरीर नहीं की तो आप उसको अपने तौर पर तहरीर ना करें। हाँ, मुसन्निफ़ की बातों को अपने अल्फाज में तहरीर करना ही खुलासा है, लेकिन मज़ीद अल्फाज जो मुसन्निफ़ ने कोई बात तहरीर की नहीं है, जैसे कि हम लोग तशरीह के अंदर कर जाते हैं कि असल बात से को बढ़ाना होता है हम लोगों ने, लेकिन खुलासे के अंदर हमने असल बात को बढ़ाना नहीं होता बल्कि उन्हीं बातों को मुख्तसर करना होता है। तो इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए सबक का खुलासा तहरीर कीजिए। इसके बाद बेटे आप लोगों से ज़िक्र किया मैंने कि सियाक़ो सबाक़ का वाला सवाल जो है जिसको इक़्तिबास की तशरीह कहते हैं जी, तो ये इंतहाई अहम सवाल होता है। तो इक़्तिबास की तशरीह वाला सवाल जो है वो हर पेपर में, हर सबक में से आ सकता है। किसी भी सबक के कहीं से भी कुछ पैराग्राफ दिया जा सकता है। तो इक़्तिबास की तशरीह का जो तरीक़ेकार है वो बारहा आप लोगों को बयान किया जा चुका है, क्लासेस के अंदर भी, रिवीजन लेक्चर्स के अंदर भी, लेकिन मैं फिर रिपीट किए देता हूँ कि सबसे पहले इक़्तिबास की तशरीह जिस पैराग्राफ की आए तो आप लोगों ने उस पैराग्राफ के इब्तिदाई और इंतहाई अल्फाज जो हैं वो तहरीर कर देना है। एक लाइन के अंदर सबक के इब्तिदाई, उस पैराग्राफ के इब्तिदाई चंद अल्फाज डॉट्स लगा दें, उसके बाद आखिरी चंद अल्फाज को तहरीर करके उसके बाद आप लोगों ने जज करना है कि ये सबक किस सबक से, ये पैराग्राफ किस सबक से तहरीर लिया गया है।
تو آپ لوگوں نے اس سبق کا عنوان تحریر کرنا ہے، اس کے بعد مصنف کا نام تحریر کرنا ہے۔ تو اس حصے کو ہم کہتے ہیں جی حوالہ متن۔ تو آپ نے ٹاپ پر لکھیں گے حوالہ متن، اس کے بعد اس میں 2 چیزوں کو ذکر کریں گے، سبق کا عنوان اور مصنف کا نام۔ اس کے بعد بیٹے آپ لوگ خط کشیدہ الفاظ کے معنی کی طرف بڑھیں گے۔ تو عبارت کے اندر الفاظ کو انڈر لائن کیا گیا ہوتا ہے، تو آپ لوگوں نے ان الفاظ کو جن کو انڈر لائن کیا گیا ہے، خط کشیدہ کیا گیا ہے، ان پہ آپ لوگوں نے معانی تحریر کرنا ہوتے ہیں۔ اس کے بعد بیٹے اقتباس کی تشریح کی طرف ہم لوگوں نے بڑھنا ہوتا ہے۔ تیسرا حصہ جو اس سوال کا ہوتا ہے، جو آج کل امتحانی پرچہ میں پوچھا جا رہا ہے، اس سے قبل کچھ سال پہلے سیاق و سباق بھی پوچھا جا رہا تھا۔ تو آپ لوگوں نے سوال کے اندر غور کر لینا ہے کہ سیاق و سباق طلب کیا گیا ہے، پوچھا گیا ہے یا نہیں پوچھا گیا۔ اگر تو پوچھا گیا ہے تو آپ لوگوں نے اس کو تحریر کرنا ہے، اور تحریر کرنے کا انداز آپ لوگوں کو بیان کیا جا چکا ہے کہ اس پیراگراف سے پہلے کیا چیز تھی، کیا تحریر چل رہی تھی، کیا بات چل رہی تھی، اور اس پیراگراف کے کیا بات بعد میں کیا بات تھی۔ تو ان دونوں حصوں کو سیاق و سباق کہتے ہیں۔ تو آپ لوگوں نے اپنے انداز کے اندر اس کو سیاق و سباق تحریر کر دینا ہے، جس انداز میں آپ لوگوں کو سمجھایا جا چکا ہے۔ کیونکہ موسٹلی پوچھا نہیں جا رہا، تو اس لیے میں صرف تشریح کی طرف چل رہا ہوں۔ اس کے بعد بیٹے تشریح آپ لوگوں نے کرنی ہے۔ تو تشریح کا جو حصہ ہے وہ انتہائی اہم ہے، اور سب سے زیادہ اسی حصے کے نمبر ہوتے ہیں۔ تو تشریح کے اندر مطلوبہ پیراگراف جو آپ لوگوں کو اس کے سامنے ہے، اس کو مزید وضاحت کرنی ہے، آپ لوگوں نے کھول کر بیان کرنا ہے اپنے الفاظ کے اندر۔ اس کا طریقہ کار بھی آپ لوگوں سے بیان کیا گیا ہے کہ جس وقت آپ تشریح لکھنا شروع کریں، تشریح کا عنوان دیں، تو ساتھ ہی آپ کیا لکھیں گے جی، زیر تشریح اقتباس مصنف کے سبق جو بھی ہے، سبق کا عنوان تحریر کر دیا جائے، تو کہ سبق کے فلاں حصے سے لیا گیا ہے، اور اس سے قبل مصنف اس سبق میں مصنف اس پیراگراف میں مصنف یہ بیان کرتے ہیں۔ جو چیزیں وہ بیان کریں اس پیراگراف کی آپ لوگوں نے وضاحت کرتے چلے جانا ہے۔ لیکن کوشش کرنی ہے بیٹے کہ 8 سے 10 لائن سے زیادہ کی تشریح نہ کریں، اس سے آپ کا وقت ضائع ہوگا، اور اینڈ پر آپ کا باقی پیپر جو ہے وہ مکمل نہیں ہو پائے گا۔ اس کے بعد آئیے بیٹے اگلے سوال کی طرف ہم لوگ چلتے ہیں۔ تو سوال ہے جی ایکسرسائز کی طرف کہ پہلا سوال جو ہے مختصر جواب دیں۔ ایکسرسائز کا جو سب سے پہلا سوال ہے وہ ہے مختصر جواب دیں۔ تو سب سے پہلے سوال کے اندر انہوں نے کیا دیا جی، دلی قوا کو بیکار چھوڑ دینے کا کیا مطلب ہے؟ دلی قوا کو بیکار چھوڑ دینے کا کیا مطلب ہے؟ تو آپ اس کا جواب بیٹے دیں گے۔ یہ بیٹے جوابات جو ہیں وہ انتہائی توجہ سے سنیے، سمجھیے ان کو۔ یہ سوالات ایسے ہیں جو عام طور پر پیچیدہ سمجھے جاتے ہیں، اگرچہ پیچیدہ ہیں نہیں، لیکن بچے اس کو بہت زیادہ مشکل سمجھتے ہیں، لیکن اس لیے کہ ان کی سمجھ کہتے ہیں بچے کے سمجھ نہیں آ پاتا، تو اس لیے بیٹے ان کو ذرا غور سے سنیے اور کوشش کیجئے کہ میرے الفاظ کو تحریر کر لیجئے۔ دلی قوا کو بیکار چھوڑ دینے کا کیا مطلب ہے؟ تو اس کا جواب ہے جی، دلی قوا کو بیکار چھوڑ دینے کا مطلب اپنی دل کی صلاحیتوں سے کام نہ لینا ہے۔ دلی قوا کو بیکار چھوڑ دینے کا مطلب اپنی دل کی صلاحیتوں سے کام نہ لینا ہے۔ دلی قوا کو بیکار چھوڑ دینا سب سے بڑی کاہلی ہے۔ دلی قوا کو بیکار چھوڑ دینا سب سے بڑی کاہلی ہے۔ تو مطلب 2 جملوں کے اندر آپ اس کا جواب بڑی آسانی سے تحریر کر سکتے ہیں۔ میں رپیٹ کیے دیتا ہوں کہ دلی قوا کو بیکار چھوڑ دینے کا مطلب اپنی دل کی صلاحیتوں سے کام نہ لینا ہے۔ دلی قوا کو بیکار چھوڑ دینا ہی سب سے بڑی کاہلی ہے۔ اس کے بعد بیٹے سوال نمبر 2 ہے جی کہ انسان کب سخت کاہل اور وحشی ہو جاتا ہے؟ انسان کب سخت کاہل اور وحشی ہو جاتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے کہ جب انسان اپنے دلی قوا کو بیکار ڈال دے تو وہ سخت کاہل اور وحشی ہو جاتا ہے۔ انتہائی آسان جواب ہے، انسان کب سخت کاہل اور وحشی ہو جاتا ہے؟ تو اس کا جواب کیا ہے، جب انسان اپنے دلی قوا کو بیکار ڈال دے تو وہ سخت کاہل اور وحشی ہو جاتا ہے۔ آئیے بیٹے اگلے پیج کی طرف چلتے ہیں جی۔ تو ایکسرسائز کا بیٹے تیسرا سوال ہے، کسی نہ کسی بات کی فکر و کوشش میں مصروف رہنا کیوں لازم ہے؟ کسی نہ کسی بات کی فکر و کوشش میں مصروف رہنا کیوں لازم ہے؟ تو اس کا بیٹا جواب ہے، کسی نہ کسی بات کی فکر و کوشش میں مصروف رہنا اس لیے لازم ہے
تاکہ ہم کو اپنی تمام ضروریات کے انجام کرنے کی فکر اور مستعدی رہے اور ہمارے دلی گواہ بیکار نہ ہونے پائیں۔